اسلام علیکم 7 پوائنٹ نیٹورک کے ساتھ میں ہوں نائلہ بھٹی. سب سے پہلے خبر شامل کرتے ہیں. لاہور علی مسجد امام بارگاہ فاتح شام آخری منٹ اسٹاپ میں مجلس کا آغاز ہوا جس میں علامہ احمد حسین زیدی صاحب نے خطاب کیا. علامہ صاحب نے حضرت امام حسین علیہ السلام اور کربلا کے بارے میں مسائل بیان کیے اور بی بی زینب سلام اللہ علیہ کے بچوں اون محمد کے تابوت برآمد کروائے اور عزاداروں نے گریہ زاری کے بعد مجلس ماتم داری ہوئی اور مجلس کے بعد بانی مجلس تنویر حسین شاہ نے لنگر کا وسیع انتظام کیا. اس موقع پر امام بارگاہ کے ذمہ داران سمیت دیگر بھی موجود ہیں. اس موقع پر ضلع پولیس لاہور کی جانب سے سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے. مزید جانتے ہیں وہاں پر موجود اقصی شیخ سے. جی اقصی, کیا تفصیلات ہیں بتائیے گا. اس ٹائم ہم موجود ہیں امام بارگاہ فاتح شاہ, آئے ہم ان کے بانی سے بات کرتے ہیں کہ انہوں نے یہ مجلس ارینج کی ہے, ان کو کوئی مسئلہ مسائل تو درپیش نہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اب انتظامیہ کے حوالے سے بتائیں کہ سب کچھ ٹھیک ہے. ہاں جی, انتظامیہ کے حوالے سے ٹھیک ہے. پولیس بھی وہ بھی ٹائم پہ آ رہی ہے اور صحیح کوآپریٹ کر رہے ہیں ہمارے ساتھ, صحیح چل رہے ہیں. اچھا, اور ایس ایچ او صاحب بھی وہ بھی دو ٹائم رول کر رہے ہیں, آغاز مجلس پہ بھی اختتام مجلس پہ بھی آ رہے ہیں, وہ صحیح چل رہے ہیں ہمارے ساتھ, اچھا جا رہا ہے. کوئی آپ کو مسئلہ مسائل تو درپیش نہیں ہے؟ نہیں, فی الحال کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے دیگر. گورنمنٹ آپ کے ساتھ پورا کوآپریٹ کر رہی ہے؟ گورنمنٹ آپ کے ساتھ پورا کوآپریٹ کر رہی ہے؟ ہاں جی, اچھا کوآپریٹ کر رہی ہے اور صحیح چل رہا ہے. کہیں گے گورنمنٹ کو, آپ گورنمنٹ کو کچھ کہنا چاہیں گے آپ؟ یہ مہربانی, شکریہ ان کا, تھینک یو, بہت مہربانی کہ ہمارے ساتھ ایک کوآپریٹ کر رہے ہیں, اچھے لحاظ سے چل رہے ہیں, بہت شکریہ. آپ یہ مجلس ارینج کروائیے محلے والوں کی طرف سے کوئی؟ ہم خود مجلس کروا رہے ہیں. مرزا تنویر صاحب میرا نام ہے, بانی امام بارگاہ ہیں, خود پروگرام کروا رہے ہیں. میں نے کہا محلے والوں کی طرف سے کوئی آبجیکشن تو نہیں ہوتا؟ نہیں, محلے والے جیسے ہوتے ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ وہ کوآپریٹ کرتے ہیں مجالس میں, جلوس وغیرہ میں ہمارے ساتھ کوآپریٹ کر کے تعاون کر کے وہ چلتے ہیں. ٹیم کے ساتھ اکثر شیخ 7 پوائنٹ نیٹورک کے.
مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں 7 پوائنٹ نیٹ ورک۔